أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ڈیئر ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو خواب کے اندر دشمن کی تعبیر بتائیں گے. اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 17 تعبیریں بتائیں گے جو کہ دشمن کے ریلیٹڈ ہیں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر دشمن کو دیکھنا، یہ کسی آفت میں مبتلا ہونے، مال و دولت کا نقصان ہونے، نفس امارہ میں پھنسنے، کاروبار بند ہونے اور رنج و غم پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر دشمن کو اپنے گھر آتے دیکھنا، یا گھر میں داخل ہوتے دیکھنا، یا گھر میں دیکھنا، یہ غموں اندوہ پانے، نقصان ہونے، کسی بیماری میں مبتلا ہونے اور ناکام ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر دشمن کو اپنے گھر آتے اور لڑتے دیکھنا، یہ تنگی رزق ہونے، فتنہ و فساد پانے اور رنج و غم پانے کی علامت ہے. خواب کے اندر دشمن کو اپنے گھر آتے یا داخل ہوتے اور لڑائی جھگڑا نہ کرتے یا صلح کرتے دیکھنا، یہ رنج و غم دور ہونے، بیماری سے شفا پانے، کاروبار میں ترقی ہونے اور آرام و راحت پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر دشمن سے لڑائی جھگڑا ہونا یا تنازع ہونا، اور دشمن کو اپنے آپ پر غالب دیکھنا، یہ ناکام ہونے، نقصان ہونے، نفس امارہ کے ہاتھوں ذلیل ہونے اور رنج و غم پانے کی علامت ہے. خواب کے اندر دشمن کو مغلوب دیکھنا یا خود کو دشمن پر غالب دیکھنا، یہ بیماری سے شفا پانے، دلی مرادیں پوری ہونے، آرام و راحت پانے، قرض سے چھٹکارا حاصل ہونے اور قید سے آزاد ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر دشمن سے بھاگنا، اگر خوف کی وجہ سے یا خوف دشمن سے بھاگے تو فتح حاصل ہونے، دلی مقاصد اور دلی مرادیں پوری ہونے، مشکلات سے نجات پانے اور آرام و راحت ملنے کی علامت ہے، ورنہ بیمار ہونے اور رنج و غم پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر دشمن کو گھر سے جاتے دیکھنا، یہ کامیاب ہونے، صحت حاصل ہونے، نفع پانے اور عیش و آرام پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر خود کسی کا دشمن بنا دیکھنا، یہ عزت و مرتبہ کم ہونے، کاروبار میں کمی ہونے اور پریشان ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر اگر دشمن کی فوج کو یا لشکر کو اپنے گاؤں، شہر یا ملک میں داخل ہوتے دیکھے تو جس علاقے میں دیکھے وہاں کے لوگوں پر کسی آفت کے آنے، زلزلہ یا سیلاب سے تباہی ہونے یا کسی وبا کے آنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر دشمن کو ہلاک کرنا، یہ فتح حاصل ہونے، مرادیں پوری ہونے، بیماری کے دور ہونے اور رنج و غم بھی علامت ہے، رنج و غم ختم ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر خود دشمن کے ہاتھوں مرنا، یہ قرض کے ادا ہونے، قید سے رہائی پانے، بیماری سے شفا پانے اور مشکلات دور ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر دشمن سے دکھ پانا، رنج و غم پانا یا زخمی ہونا، یہ کسی مصیبت میں پھنسنے، مقروض ہونے اور غم و اندوہ پانے کی علامت ہے. خواب کے اندر دشمن کو مردہ دیکھنا، یہ عزت و مرتبہ بلند ہونے، دولت حاصل ہونے، سب کام راس ہونے، آرام و راحت پانے اور بے فکر ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر کسی موذی جانور جیسا کہ شیر، سور، خنزیر، کتا، سانپ وغیرہ کو اپنا دشمن بنا دیکھنا، یہ سخت بیمار ہونے، نقصان ہونے اور پریشان ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر دشمن کو حملہ آور دیکھنا، یہ کسی آفت کے آنے، فکر و اندیشہ پانے اور گھبراہٹ کی علامت ہے. خواب کے اندر دشمن کو بھاگتے دیکھنا یا دشمن کا بھاگ جانا، یہ مشکلات کے ختم ہونے، دشمن پر فتح حاصل ہونے اور امن پانے کی علامت ہے. ڈیئر ویورز، اگر یہ خواب مرد دیکھے یا عورت دیکھے تو دونوں کی تعبیر سیم ہی ہے. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے.
मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।